नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह व क़ाला नबिय्यु सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इन्नल हलाल बय्यिनुन व इन्नल हराम बय्यिनुन व बैनहुमा मुश्तबिहातुन ला यअलमुहुन्ना कसीरुम मिनन नास औ कमा क़ाला अलैहि सलातु वस्सलाम। आज आप हज़रात के सामने जो मसला लेकर हाजिर हुआ हूँ वो है कि हलाल और हराम और मुश्तबे माल की वज़ाहत। चूँकि अल्लाह ताला कुरान करीम में तक़वा का ज़िक्र बार बार फरमाते हैं और बार बार तक़वा का हुक्म फरमा रहे होते हैं। तक़वा की एक तशरीह यही अहले इल्म फरमाते हैं कि जो अवामिर हैं, जो करने के काम हैं उनको ले लेना, जो नवाही हैं जिनसे रोका जा रहा है उनसे रुक जाना, और जो मुश्तबे हैं उनसे भी अपने आप को बचाना, क्योंकि मुश्तबे चीज़ वो आहिस्ता आहिस्ता इंसान को हराम की तरफ लेके जाने वाली होती है। इसलिए जब आदमी मुश्तबे चीज़ से बचता है तो हराम से बचना भी आसान हो जाता है, और जब आदमी मुश्तबे में पड़ता है तो एक न एक दिन वो हराम की सरहद में भी जा दाखिल होता है। अब आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जो हदीस में इरशाद फरमाया इन्नल हलाल बय्यिनुन, हलाल बिल्कुल वाज़े है, व इन्नल हराम बय्यिनुन, और जो हराम है वो भी बिल्कुल वाज़े है, और दरमियान में है व बैनहुमा मुश्तबिहातुन, इन दोनों के दरमियान में एक चीज़ है जो मुश्तबे है, इश्तिबाह में शुबे में डालने वाली चीज़ है, जिसके एक सरहद हलाल से लग रही होती है और जिसकी दूसरी सरहद जो है वो हराम से लग रही होती है, बॉर्डर दूसरा जो है वो हराम से लग रहा होता है। और उसमें यूं कहें अहले इल्म फरमाते हैं जिसके दलाइल मुतारिज़ होते हैं कि उसको किस तरफ लगाएं हम, तो ऐसी चीज़ों को से बचना ही बेहतर है, क्योंकि ये चीज़ें फिर आगे हराम की तरफ ले जाने वाली होती हैं। वैसे भी उसूल यही है कि किसी चीज़ के अंदर बेदत सुन्नत और बेदत का शाइबा पैदा हो जाए, दोनों तरफ के दलाइल आ रहे हों, तो हम एहतियातन उसको छोड़ ही देते हैं बेदत शुमार करके। और इसी तरह जो है नतीजा चूँकि अर्जल के ताबे होता है, तो इस हवाले से यहाँ भी इसी तरतीब से अब यहाँ पर इसकी मिसालें, मिसाल के तौर पर हलाल वाज़े है, ग़िज़ाइयत के तौर पर देखें, रोटी है, मकई की रोटी, गंदम की रोटी, चावल वगैरह, ये चीज़ें हलाल हैं, बिल्कुल शरीयत ने इनको हलाल किया है, तो अब ये हलाल हैं। और जो हराम हैं मिसाल, और इसी तरह जो है हलाल के अंदर फल फ्रूट वगैरह वो चीज़ें भी हैं जो चीज़ें अल्लाह ने हलाल की हैं। और जो मुश्तबे जो हराम चीज़ें हैं, हराम के अंदर मिसाल के तौर पर शराब है, खिंजीर है, बहता हुआ खून है, और झूठ है, गीबत है, कुदूरत है, जिनको सारी दुनिया समझती है कि ये चीज़ हराम है, नाजायज़ है, क़त्ल व क़िताल है, फितना व फसाद है, ये चीज़ें मना है। और तीसरी जो चीज़ है वो है मुश्तबे, कि जिसके दलाइल मुतारिज़ होते हैं, हिल्लत के भी हुर्मत के भी आ रहे हैं उस तरफ से। अब उसकी मिसाल आमतौर पर दी जाती है कि जिस तरह कुफ़ार की प्रोडक्ट्स होती हैं, उनकी मसनूआत होती हैं कि जिनके हलाल हराम होने के बारे में हमें कोई पता नहीं होता। मिसाल के तौर पर उन्होंने मछली का गोश्त या कोई भी ऐसी चीज़ें जो ज़बह करके हलाल होती हैं, तो या कोई ऐसी चीज़ें जिनमें अल्कोहल इस्तेमाल होता है, तो उसमें कौन सा अल्कोहल इस्तेमाल हुआ, वो चीज़ सही मानों में हलाल हुई ना हुई, और उन्होंने ऊपर हलाल के लेबल भी लगाया होता है तसल्ली देने के लिए। लेकिन इसके बावजूद हम देखते हैं कि बहुत सारे ऐसे कोड हैं कि जिनको हम नेट पर चेक करते हैं तो उसमें हुर्मत यानी खिंजीर वगैरह की चर्बियाँ, यही चीज़ें, जैसे आजकल बहुत सारी ऐसी चीज़ें खाने की जो कुरकुरे वगैरह, पापड़, इस तरह की चीज़ें उनमें आ रही हैं, ऊपर हलाल भी लिखा होता है, लेकिन जब उनके कोडों को देखा जाए गूगल पर जाकर तो वहाँ बहुत सारी ऐसी हुर्मत वाले सिलसिले भी सामने आ जाते हैं। तो बहरहाल ऐसी हुर्मत वाली चीज़ों में दलाइल दो तरफा हैं, तो उसको मुश्तबे में शुमार करते हैं, तो मुश्तबे यानी उनको छोड़ देना चाहिए जब आदमी को सही पता भी नहीं है उनके बारे में। अब यहाँ पर एक मैं मिसाल देकर इस मसले को आपके सामने रख रहा हूँ। कबल इसके कि मैं एक मिसाल दूँ, आम सादा आम फहम सी मिसाल, बिल्कुल सादा सी मिसाल। तो उससे पहले इस हदीस की अहमियत को भी देख लें। इमाम अबू दाऊद रहमतुल्लाह अलैह, जिन्होंने सुनन अबी दाऊद किताब लिखी है जो सियाह सित्ता के अंदर पढ़ी पढ़ाई जाती है, और बहुत ही मुस्तनद किताब है, ख़ासकर फ़िक़्ही दुनिया के अंदर और फ़िक़्हुल हदीस के हवाले से, जो 5 लाख के लगभग अहादीस में से 4800 के लगभग अहादीस अपनी सुनन में ला रहे हैं।
لیکن وہ فرما رہے ہیں کہ 4 حدیثیں ایسی ہیں کہ ان میں اسلام بند ہے یا وہ اسلام کی پوری تشریحات کو سامنے لا رہی ہیں. تو وہ 4 حدیثیں فرماتے ہیں کہ اگر ایک آدمی عمل کرنا چاہے اور ایک اچھا مسلمان بننا چاہے تو اس کے لیے وہ 4 حدیثیں بھی کافی ہیں. وہ 4 حدیثیں کون سی ہیں؟ ان میں پہلے نمبر پر انما الاعمال بالنیات مشہور حدیث ہے، اور اسی طرح دوسری حدیث ہے من حسن اسلام المرء ترکہ ما لا یعنیہ، یعنی تمام نیتوں کا دار و مدار، تمام اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے، اور اس آدمی کے بہترین مسلمان ہونے یا اس کے اسلام کی خوبی میں سے یہ ہے اس کے کہ وہ لایانی قسم کی چیزوں کو چھوڑ دے. اور اس کے ساتھ ساتھ لا يكون المؤمن، تیسری حدیث ہے لا يكون المؤمن مؤمنا حتى يرضى لأخيه ما يرضاه لنفسه، کہ کوئی مومن اس وقت تک کامل مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ جو اپنے لیے پسند کرتا ہے وہی اپنے بھائی کے لیے بھی پسند کرے، اپنے بھائی کے لیے وہی پسند کرے کہ جو اپنے لیے پسند کرتا ہے. اور اسی طرح بعضوں نے اس کی جگہ پر ایک اور حدیث بتائی ہے کہ وہ انہوں نے اذھب فی الدنیا یحبک اللہ، جو دنیا کے اندر جو کچھ ہے اس سے جو ہے آپ رغبتی اختیار کر لیں، اللہ کی طرف رغبت، آخرت کی طرف رغبت کریں، زہد اختیار کر لیں تو اللہ کے محبوب ہو جائیں گے، اللہ آپ سے محبت کرنے لگیں گے. وَازْهَدْ فِيمَا أَيْدِي النَّاسِ، اور وہ جو لوگوں کے ہاتھوں میں ہے اس سے آپ بے رغبتی اختیار کر لیں تو یحبک الناس، لوگ آپ سے محبت کرنے لگیں گے. تو اسی طرح چوتھی حدیث یہی ہے جو میں آپ کے سامنے رکھ چکا ہوں، ان الحلال بین، یہ والی حدیث. ان 4 حدیثیں ایسی ہیں جو دین کا پورا خلاصہ اس کے اندر ہے. اب میں وہ جو مثال ہے وہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں. مثال کے طور پر ایک تحصیلدار صاحب ہیں یا پٹواری صاحب ہیں کہ جو سرکار سے باقاعدہ تنخواہ لے کر وہ نوکری کر رہے ہیں. اگر وہ صحیح طریقے سے نوکری کر کے تنخواہ لیتے ہیں تو یہ ان الحلال بین، یہ حلال ہے، بالکل واضح ہے، اپنی نوکری کی تنخواہ لے رہے ہیں. اور اگر وہ اس دوران لوگوں سے لے رہے ہیں شرط لگا کر اور جو ہے باقاعدہ مقرر کر کے لے رہے ہیں، بتے خوری کے طور پر لے رہے ہیں، تو اس طرح کی ترتیب سے پھر جو کچھ بھی لیں گے سرکار کی کے وقت کے اندر، ان اوقات کے اندر جو اس کو تنخواہ بھی ملتی ہے لیکن اس کے باوجود وہ لوگوں سے بتے وصول کریں گے طے کر کے، تو وہ وَإِنَّ الْحَرَامَ بَيِّنٌ، حرام بالکل واضح ہے. اب یہاں پر ایک تیسری چیز آئے گی، وہ یہ کہ ایک تحصیلدار صاحب، پٹواری صاحب کچھ بھی ایسی چیز نہیں لیتے اور بالکل خدا خوفی ان کے دل کے اندر جو ہے رچی بسی ہوئی ہے اور کوٹ کے بھری ہوئی ہے، تقوی وغیرہ یہ ساری چیزیں. تو ایک مرتبہ ایسے ہوا انہوں نے کسی کا انتقال کیا، زمین کا انتقال کر لیا، اور جاتے ہوئے کچھ لوگوں نے کہا یہاں تو پہلے ایک صاحب ہوتے تھے، وہ تو ہم سے اتنے انتقال کے اس طرح کی ترتیب پر جو ہے ہم سے لاکھوں روپے وصول کرتے تھے، آپ نے تو ہم سے کچھ بھی نہیں لیا، تو آپ نے ہمارا دل خوش کر دیا اور آپ کی دیانتداری پر ہم بہت زیادہ مطمئن اور خوش ہو گئے. اب ہم اپنی خوشی سے آپ کو کچھ دینا چاہتے ہیں، اور کچھ 2 4 5 10 20 ہزار روپے جتنا بھی انہوں نے اپنی خوشی سے دینا تھا ان کو دیا، لیکن انہوں نے کہا ہم یہ نہیں لیں گے، ہماری ترتیب میں یہ شامل نہیں ہے اور یہ غلط ہے، صحیح نہیں ہے. لیکن وہ بار بار اصرار کرتے چلے گئے اور انہوں نے کہا یہ اس طرح ہے ہی نہیں ہے، یہ تو ہم اپنی خوشی سے دے رہے ہیں، بغیر کسی ایسے مسئلے کے دے رہے ہیں، تو آپ لے لیں. تو زبردستی پھینک کے چلے گئے. اب یہ رقم ان کے پاس جو ہے تحصیلدار صاحب کے پاس یا پٹواری صاحب کے پاس، یہ کس حیثیت سے ان کے پاس، یہ یعنی اس کی کیا حیثیت ہے؟ تو اس کی حیثیت وہی مشتبہ مال کی ہے، یعنی اس کی ایک سرحد لگ رہی ہے حلال کے ساتھ کہ انہوں نے کوئی طے نہیں کیا، نہ ان کے عرف میں تھا، نہ ان کے رواج میں تھا، نہ ان کی ترتیب میں تھا، نہ انہوں نے طے کیا تھا، اور اس وجہ سے یہ انہوں نے تحفہ دیا ہے تو تحفہ ان کے لیے بظاہر ٹھیک ہونا چاہیے. تو ایک تو یہ نظر آ رہا ہے حلال کی سرحد. لیکن حرام کی سرحد یہ نظر آ رہی ہے کہ اس منصب یا اس کام کے علاوہ بھی تو یہ دے سکتے تھے، نہیں دیا، تو آج ہی اس منصب کے پر بیٹھنے اور یہ کام کرنے کے بعد کیوں دیا انہوں نے؟ تو یہ شبہ میں ڈالنے والی چیز ہے. تو اس وجہ سے اس کی ایک سرحد حرام سے بھی لگ رہی ہے. تو اب اگر اس نے یہ قبول کیا اور اس کو استعمال کیا تو آج تو استعمال کر لے گا، کل اس کی ضروریات آگے بڑھتی چلی جائیں گی، اور پھر ایک وقت ایسا آئے گا کہ جب یہ لے رہا ہے تو ضمیر خود کہے گا کہ جب یہ ٹھیک ہے تو دوسرا اور بھی لیتے رہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے. اور آج اگر اس طرح لیا تو کل پھر آج بڑی یعنی کوشش کے باوجود کہ نہیں لے رہا لیکن پھر بھی وہ دے کے چلا گیا اور اس نے لے لیے، مجبوراً لے لیے نہ چاہتے ہوئے، تو کل چاہتے ہوئے بھی لے گا پھر، اور پرسوں پھر طے بھی کرنے پہ آ جائے گا. تو اس لیے حرام کی طرف یہ قدم بقدم پھر آگے بڑھے گا. اور اس لیے جب
شروع سے مشتبہ میں ہی آدمی پرہیز کرے گا تو پھر اس کے بعد جو ہے آدمی حرام سے بھی بچتا رہے گا۔ اسی حدیث کے اندر یہ پوری وضاحت بھی موجود ہے کہ آپ علیہ السلام نے فرمایا جو شبہات سے بچا اس نے اپنے دین اور آبرو کو بچا لیا، اور جو ان شبہات میں پڑ گیا، مشتبہات میں، مشتبہ چیزوں میں پڑ گیا تو سو وہ حرام میں پڑ ہی گیا۔ اور اس کی مثال ایسے ہے جیسے اس چرواہے کی کہ جو شاہی چراگاہ کے ارد گرد اپنے جانوروں کو چراتا رہتا ہے اور ارد گرد بالکل قریب بارڈروں پہ، تو قریب ہے کہ ایک دن وہ اپنے جانوروں کو اس میں داخل ہی کر دے۔ اس لیے احتیاط اسی میں ہے کہ آدمی بالکل کناروں جو ہے وہ آدمی یعنی مشتبہات سے اپنے آپ کو بچائے رکھے، تاکہ ان مشتبہات سے بچنے کی وجہ سے حرام سے بچنا بھی اس کے لیے آسان ہو جائے۔ اللہ تبارک و تعالی سمجھنے کی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔